दोस्तों साथियों बुजुर्गों हम उम्र दोस्त आइए आज हम यसनल कुरान के कायदा नंबर 18 पढ़ेंगे। बहुत तेज़ी के साथ हम सबक की तरफ ले चलेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ते हैं। ध्यान से देखें। फ़ा ता ज़बर फ़त, ता ज़बर ता, काफ वाव पेश ऊ, नून ज़ेरनी। ये आयत की अलामत है। जब हम आयत पर जाते हैं तो जो भी एराब होता है वो साकिन हो जाता है। जैसे ये आपके सामने है, नून के नीचे ज़ेर है, लेकिन यहाँ पर आयत के आने की वजह से ये नून साकिन हो गया है। तो हम पढ़ेंगे फ़ा ता ज़बर फ़त, ता ज़बर ता, काफ वाव पेश कू, नून साकिन, फत्तकून। ध्यान से देखेंगे, बहुत बारीकियां है, इसको समझिए। आयत पर ये अलामत आयत है, आयत पर रुकेंगे तो हम पढ़ेंगे फा ताजर फत, ताजवर ता, काफ वाव पेश कू, नून साकिन, फत्तकून। जब डबल साकिन इकट्ठा होता है तो माकूब भी हो जाता है, जैसे वाव साकिन नून माकूब होता है। ठीक है। जा वाव जबर जऊ, जीम खड़ा जा, नून साकिन, जऊ जान। जा ज़बर ज़ा, काफ ज़बर का, रा या रई, जक राय री, या अलिफ ज़बर या, जा का री या। ध्यान से देखें। जा ज़बर ज़ा, काफ ज़बर का, राय री, या अलिफ ज़बर या, ज़करिया। सा ज़बर सा, मीम खड़ा मा, नून ज़ेरनी, ये है ज़बर या, समानिया। काफ वाव पेश कु, वाव ज़ेर वी, रा तेज रत, कुव्विरत, कुव्विरत। मीम से मस, वाव खड़ा वा, मस वा। काफ वाव पेश कु, वाव है ज़बर वाह, कुव्वाह, कुव्वाह। वाव ज़बर बा, लाम ज़ेर ली, दाल ज़बर दा, ता काफ ज़ेर तिक, वालिदातिक, वालिदातिक। गैन या गई, रा ज़ेर री, हा खड़े ही, हा साकिन है, गैरिह। गैन या गई, रा ज़ेर री, हा खड़े ही, गैरिह। ये वक्फ़े लाजिमा है जो आपके सामने ये जीम देख रहे हैं, यहाँ रुकना ही रुकना है। गैन या गई, रा है ज़ेर रिह, गैरिह। यहाँ पर अलिफ पेश ऊ, लाम को इस्लाम में मिलाएंगे, ये वाव छोड़ दिया जाएगा, दूसरा वाव भी छोड़ दिया जाएगा, तीसरा अलिफ, चौथा अलिफ, ये दोनों अलिफ और ये दो वाव छोड़ दिया जाएंगे। हम अलिफ को पढ़ेंगे अलिफ पेश ऊ, लाम को लाम में मिलाएंगे, लाम लाम पेश लुल, उलुल। अलिफ लाम जबर अल, बा अलिफ जबर बा और बा साकिन, उलुल अलबाब, उलुल अलबाब। ध्यान से देखें, बहुत आसानी से पढ़ें और मेहनत से याद करें। जैसे फत्तकून, ज़ौजान, ज़करिया, समानिया, कुव्विरत, मस्वा, कुव्वा, वालिदातिक, गैरिह, उलुल अलबाब। अजीज़ बच्चे मेहनत से याद करें। मश्क देखें। खा ज़बर ख, ता ज़बर ता, मीम लाम ज़बर मल, खातमल, लाम खड़ा ला, हा पेश हु, खातमल्लाहु, खातमल्लाहु। आइन ज़बर अ, लाम खड़ा ला, अला, क़ाफ पेश कु, लाम वाव पेश लू, उलू, बा ज़ेर बी, हा मीम ज़ेर हिम, क़ुलूबिहिम। वाव ज़बर बा, आइन ज़बर अ, लाम खड़ा ला, वअला, सीन मीम जबर सम, आइन ज़ेर ई, हे मीम ज़ेर हिम, समइहिम। ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम। वाव ज़बर वा, आइन ज़बर अ, लाम मद खड़ा ला, वअला, अलिफ बेजा अब, स्वाद अलिफ ज़बर सा, रे ज़ेर री, हे मीम ज़ेर हिम,
وعلى أبصارهم غين زرگی شین الشا واو زور وا تے واو پیش تو غشاوة واو زور وا لام زبر لا ہے میم پیش ہم غشاوة ولهم عین زبر آ زال الف زبر زا بے دو پیش بن عذابن عین زبر آ زای زی میم دو پیش من عظیم جب آیت آئے گا تو عظیم پڑھیں گے عظیم عین زبر آ زای زی میم ساکن عظیم واو زبر با میم نون زر می واو زبر با میم زر می نون زبر نن نون الف زبر نا سین زر سی و مین الناسی واو زبر با میم زر می نون زبر نن نون الف زبر نا سین زر سی و مین الناسی میم یہ زبر مئی یہ نون ساکن چھوٹ جائے گا نون میم کو یا میں ملائیں گے یہ کو پڑھیں گے میم یہ زبر مئی یا زبر یا قاف واپس قو لام پیش لو میں یقولو الف کھڑا آ میم زبر ما نون الف زبر میم نون زبر من نون الف زبر نا آمنا بے لام زبر بل لام کھڑا لا حمزہ زر ای باللہ واو زبر وا بے لام زر بل یا وا زر یو میم لام زر مل و بالیوم الف کھڑا آ خزر خی رزر ری و بالیوم الآخری واو زبر وا میم علی ما ہے میم پیش ہم و ما ہم بے زر بی میم واو پیش مو میم زر می نون نی نو زر نا بال و ما ہم بمؤمنین بے زر بی میم واو پیش مو بیمو میم زر می نون نی نو زر نا بمؤمنین بہت دھیان سے دیکھیں گے میم زر می نون کے بعد یہ ہے یہ نون زر نی نون زر نا بمؤمنین حا زبر حا سین زبر حس با پیش بو نون کو لام میں ملائیں گے الف چھوڑ دیا جائے گا یہ دونوں نون لام زر نل لام کھڑا لا ہے پیش ہو حسبنا اللہ واو زور با نون عین زر نی میم لام زبر مل و نیمل واو زور با کافی کی لام پیش لو و نعم الوکیلو بلکہ یہاں ہوگا و نعم الوکیل اب آئیے رحمانی پڑھتے ہیں بہت دھیان سے ختم اللہ علی قلوبہم بہت آرام سے ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم وعلی ابصارہم مد وغیرہ کا دھیان رکھیں غشاوۃ ولہم عذاب عظیم ومن الناس من یقول آمنا باللہ وبالیوم الآخر وما هم بمؤمنین حسبنا اللہ ونعم الوکیل حسبنا اللہ ونعم الوکیل بہت دھیان سے دیکھیں گے اور رحمانی بھی پڑھنا سیکھیں ہجے کر کے رحمانی کر کے تاکہ دونوں پڑھیں زیادہ سے زیادہ آپ کو خوب اچھے سے پڑھنا آ جائے عزیز بچے اور بچیاں خوب محنت کریں خوب جم کے پڑھیں اور اپنے گھروں میں جو بچے آج قرآن نہیں پڑھ پاتے بہت مایوس ہیں جو بہت تکلف میں ہیں کہ ہم کیسے پڑھیں کیسے سیکھیں گے ہم بڑے ہو گئے ہیں ہمیں شرم آتی ہے ہمیں کون سکھائے گا اور کچھ لوگ آج کل پیسے کے چکر میں کہ ہاں پڑھائی میں بہت زیادہ خرچہ ہے پیسے کے ڈر کے مارے ہیں لیکن ہاں کچھ بھی ہو جائے لوگ نیٹ چلانا نہیں چھوڑتے
موبائل چلانے سے بچے باز نہیں آتے، تو ان بچوں کو جن کو پیسہ بھی خرچ نہیں کرنا ہوگا، موبائل چلاتے ہی چلاتے پڑھ لیں گے، رات کی تاریکیوں میں سوتے سوتے بیٹھے بیٹھے جب چاہیں سوتے اٹھتے بیٹھتے آپ اس رضا اردو اینڈ عربی تعلیم سے پڑھیں اور خوب محنت سے پڑھیں، بلا خوف بلا جھجک اور بغیر کہیں جائے آئے۔ آپ کا سب سے کم ٹائم میں عربی اور اردو پڑھنے کا آسان چینل رضا اردو اینڈ عربی تعلیم کو لائک سبسکرائب شیئر کرنا نہ بھولیں، اور جو بچے پڑھنا چاہتے ہیں ان کو خوب توجہ سے ایک دوسرے کو شیئر کر کے بتائیں۔ اوکے، اللہ حافظ۔